दिल की तड़प भी बड़ी अजीब कशिश रखती है। हानिया के दिल की तड़प ही तो थी जो राहिब को इतनी दूर होकर भी महसूस होती थी। बिल्ली को जब तक रोता देखता रहा खुद भी बेचैन और बेकरार रहा। 2 बजते ही सेल रिंग होने लगा। आज दिल गमों से छल नहीं था, मानो कांच की तरह किरची किरची होकर बिखर गया था उसका वजूद। बहुत शिद्दत से अपना गम बांटने का दिल चाहा, लगा अगर मजीद ये कुर्ब अकेले सहा तो सीना फट जाएगा। सुबह से आज सीने पर जोर जोर से मुक्के बनाकर मार रहा था, क्योंकि बिल्ली की तड़प उसे हानिया की तड़प और हसरत याद दिला रही थी, जिसके सबब उसके सीने में शदीद दर्द होने लगा था। अपना गम बांटने के लिए कॉल रिसीव कर ली। थोड़ी देर तो कमरे में खामोशी छाई रही। मैं लावारिस नहीं हूँ, लेकिन काश 100 करोड़ काश मैं लावारिस ही होता तो इतनी अजियत में ना होता। मैं मरना चाहता हूँ, मगर मर भी नहीं सकता, क्योंकि मैं 3 माओं की दुआओं के हिसार में रहता हूँ। मेरी तीनों ही माएँ मुझसे बहुत मोहब्बत करती हैं। शायद मैं खुद से भी रूठ गया हूँ। मुझे अपना वजूद एक गाली लगता है, डर लगता है मुझे लोगों से। मैं भाग रहा हूँ अपनी हकीकत से, मगर भाग नहीं पा रहा। मुझे सुकून नहीं आता। मेरी वो कहते कहते फूट फूट कर रोने लगा। बड़ी हिम्मत जमा की थी मुकाबिल को अपनी हकीकत बताने के लिए। मेरी सगी माँ के साथ डोज देकर बदफेली की गई थी, और मैं, हाँ मैं उस गुनाह के फेल से वजूद में आया हूँ। मेरा वजूद एक गाली है। पता है, दिन में 3-3 4-4 बार नहाता हूँ, कभी 5 बार, फिर भी अपना वजूद गंदा लगता है, जैसे गंदगी हूँ मैं चाहता हूँ चीख चीख कर रोऊं, दुनिया से कहूँ कि मैं गुनाह नहीं हूँ, मैं गंदगी नहीं हूँ, मैंने कुछ नहीं किया। मेरा गुनाह फ़कत इतना है कि मैं एक गंदे और बद किरदार आदमी की औलाद हूँ। वो शहजादा बिलक बिलक कर रो रहा था, और उससे भी ज्यादा मुकाबिल के रोने की आवाज़ें कानों की समात से टकरा रही थी। रोते रोते ही उसने कॉल डिस्कनेक्ट करके सेल अपने सीने से लगा लिया। राहिब राहिब सिला मैम आई हैं। वो अपनी बिल्ली को गोद में लेकर लाउंज में सोफे पर गुमसुम सा बैठा था जब अरमान ने आकर उसे इत्तला दी। राहिब खामोशी से बिल्ली को गोद से उतार कर खड़ा हो अपने कमरे की जानिब जाने लगा। भाग रहे हो मुझसे डरपोक? सिला तेजी से उसका रास्ता रोकते हुए बोली। तुम तो मुझे तलाक दे रहे थे, क्या हुआ उसका? 1 माह गुजरने को है। सिला के इस्तफसार पर राहिब ने गुस्से से उसकी जानिब देखा। ऐसे मत घूरो, डरती नहीं हूँ मैं तुम्हारी इन आंखों से। तलाक का क्या हुआ, इस बात का जवाब दो। वो राहिब की गुसीली निगाहों से लापरवाह होकर इतराते हुए पूछने लगी। तुम तो बड़ी बेताब नजर आ रही हो। वो जलकर बोला। तो क्या ना हूँ? अच्छा है, मुझे तुमसे आज़ादी मिलेगी, और साथ साथ हक महर की अच्छी खासी रकम भी। वो मुस्कुराते हुए बोली, गोया तपा रही थी उसको। हक महर? वो उलझा था। हाँ, मेरा हक महर, खाने का सोचना भी मत। सिला ब्रिश मलिक कोई आम लड़की नहीं है। वो एक कदम उसकी जानिब बढ़ाकर रोबदार अंदाज में आंखों में आंखें डालकर बोली, मगर हक महर की रकम तो मॉम ने बहुत ज़्यादा लिखवाई थी। मैं अपनी कंपनी और उसमें बनने वाले सारे सॉफ्टवेयर्स भी बेच दूं तो तुम्हारा हक महर अदा नहीं कर सकता। वो मासूमाना चेहरा बनाकर धीमे से बोला। ओह, तो मैं क्या करूं? वो एक कदम मजीद उसके नज़दीक आकर भरम से इस्तफसार करने लगी। उसके परफ्यूम की महक ने राहिब को अपने हिसार में जकड़ लिया। उसके करीब आते ही उसे गर्मी का एहसास बढ़ने लगा था। मेरी बात कान खोल कर सुनो राहिब अब्रिश मलिक, अपना ये भोला चेहरा अपनी महबूबा को दिखाना, मुझ पर इसका कोई असर नहीं होगा। सिला अब्रिश मलिक को तलाक देना कोई खेल समझा है तुमने? मेरी मॉम ने ज़बरदस्ती निकाह करवा दिया तुमसे, वरना मैंने तुम्हें कभी अपने काबिल ही नहीं समझा। बड़े आए मुझे तलाक देने वाले। पहले अपनी औकात तो देखो। जाओ, जाकर इतने पैसे कमाओ कि मेरा हक महर अदा कर सको, फिर आना तलाक की बात करने। एक अदा से चेहरे पर आते सुनहरे बालों को हटाते वो मगरूर लहजे में कहकर राहिब को मुंह चिढ़ाकर वहां से चली गई। पास खड़ा अरमान उलझ कर सर खुजाते हुए राहिब को देखकर बोला, यार समझ नहीं आया, सिला मैम तलाक ले रही थी या रोक रही थी तुम्हें? उसके जवाब में राहिब के चेहरे पर एक पुरस्कार मुस्कुराहट नमूदार हुई, और हर बार की तरह अरमान को वो उलझा कर चला गया। या मेरे खुदा, तेरा शुक्र, इस लड़के के चेहरे पर मुस्कुराहट तो आई। अरमान दिल ही दिल में बहुत खुश हुआ था उसे मुस्कुराता देख। नेट पर न्यूज़ चल रही थी, मिसेज ओकाशा, ऑस्ट्रेलियन मशहूर फैशन डिज़ाइनर, पाकिस्तान आ रही हैं फैशन वीक के लिए। ये न्यूज़ सुनते ही दिल में हलचल मच गई थी। बस एक ख्याल ने आकर दिल को घेर लिया।
وہ ماں ہے میری۔ راہب کی آنکھوں میں رہتی تھی ہانیہ کی حسرت و بےتاب آنکھیں۔ اس کا مصافحے کے وقت ہاتھ کو گرم جوشی سے تھام لینا، اس کا قطعی انداز میں کہنا کہ اتبان کے بھائی ہو تم، ارمان میرے پاکستان جانے کا انتظام کرو۔ وہ بھرے بھرے لہجے میں ارمان کو دیکھ کر کہنے لگا، پاکستان؟ اچانک کیوں؟ ارمان نے تجسس سے استفسار کیا۔ اچھا بابا، گھور کیوں رہے ہو؟ ابھی ٹکٹس بک کرواتا ہوں۔ اس کے سوال کے جواب میں راہب نے گھوری سے نوازا تھا اسے، جس پر وہ سیدھا ہو کر اپنے سیل کی جانب لپکا۔ سنے دعا گارڈن میں بیٹھی تھی جب اس کے کانوں کی سماعت میں ارمان کی لچکدار آواز ٹکرائی تھی۔ بولے، وہ مڑ کر مصنوعی مسکراہٹ لبوں پر سجائے بولی تھی، راہب پاکستان واپس جا رہا ہے، ٹکٹس بک کروا دی ہیں میں نے اس کی۔ اچھا، اس نے لاپرواہی سے اس بات میں سر ہلاتے ہوئے کہا، میں سوچ رہا تھا پاکستان تو جا ہی رہے ہیں، کیوں نہ، وہ کہنے میں ہچکچا رہا تھا، کیوں نہ کیا؟ وہ ناسمجھی سے ابرو اچکا کر بولی، کیوں نہ آپ کے ہاتھوں میں میرے نام کی مہندی بھی لگ جائے؟ وہ نہایت دھیمے سے نظریں جھکائے گویا ہوا، اچھا مذاق ہے۔ وہ طنزیہ کہہ کر چائے کا کپ اٹھانے لگی۔ مذاق نہیں ہے یہ، میں سیریس ہوں۔ پتہ نہیں کیوں آپ مجھے سیریس نہیں لیتی۔ وہ دعا کے سامنے والی چیئر پر بیٹھتے ہوئے سنجیدگی سے کہنے لگا، مجھے اس ٹاپک پر بات نہیں کرنی۔ وہ منہ بسور کر بولی، میری جان سولی پر لٹکی ہے دعا میم، اور آپ کو اس ٹاپک پر بات نہیں کرنی؟ اتنا تو ظلم نہ ڈھائیں۔ وہ دنیا جہان کی معصومیت چہرے پر سجائے گویا ہوا، اگر تمہیں یہی بات کرنی ہے تو میں اپارٹمنٹ میں چلی جاتی ہوں۔ وہ بیزاری سے کہتے اپنا چائے کا کپ اٹھا کر چل دی۔ لگتا ہے ارمان تو نے کنوارا ہی مرنا ہے، وہ منہ لٹکائے خود ہی خود سے بولا۔ وہ فیشن ویک میں آرام سے چیئر پر بیٹھی ماڈلز کو ریمپ پر واک کرتا دیکھ رہی تھی کہ اچانک اسے اپنے برابر میں ایک نیلے کوٹ میں ملبوس شخص بیٹھتا ہوا محسوس ہوا۔ اس نے توجہ نہ دی۔ ایک لمحے کے لیے لگا کہ اس شخص کے پاس سے آنے والی مہک بہت جانی پہچانی ہے۔ ایک سرسری سی نگاہ برابر بیٹھے شخص پر ڈالی اور بے دھیانی میں واپس سیدھی ہو کر بیٹھی۔ اگلے لمحے دماغ نے کام کیا۔ راہب، بے ساختہ منہ سے نکلا۔ تیزی سے واپس اس لڑکے کی جانب پلٹی۔ راہب اسے مسکراتے ہوئے دیکھ رہا تھا، آنکھوں میں نمی بھرے۔ بہت دیر تک تو وہ بے یقینی سی کیفیت میں رہی، اپنی آنکھوں پر اعتبار جو نہیں آ رہا تھا اسے۔ ہیلو میم، میں راہب ہانیہ، میں بڑا فین ہوں آپ کا۔ آپ کے جیسی باہمت خاتون نہیں دیکھی میں نے اپنی پوری زندگی میں۔ اس نے مسکراتے ہوئے فدا نظروں سے اپنی ماں کو تکتے ہوئے کہا، آنکھوں سے آنسو موتی بن کر جھلکنے لگے تھے۔ راہب میرا بیٹا، لگا خوشی سے آج اس کی جان ہی نکل جائے گی۔ وہ بے ساختہ اس کے سینے سے آ لگی۔ بہت تڑپی تھی وہ مظلوم ماں اپنی اولاد کے لیے، وہی جانتی ہے کہ کیسے سہی اس نے اپنے لختے جگر کی جدائی۔ آج تڑپتی باہوں کو سکون نصیب ہوا تھا۔ وہ بے بس اور لاچار ماں جو اپنے بیٹے کو دودھ تک نہ پلا سکی تھی، جو اکثر خوابوں میں یہی کہتی اٹھتی کہ میرا بچہ نہ لے جائیں امی، وہ بھوکا ہے۔ اس لمحے کی خوشی ناقابل بیان تھی۔ مجھے معاف کر دیں، میں حقیقت سے ناآشنا تھا، مگر جب سے حقیقت کا علم ہوا میں بہت شرمندہ ہو گیا ہوں آپ سے۔ راہب کے آنسو رکنے کا نام نہیں لے رہے تھے، اس کے لہجے سے شرمندگی جھلک رہی تھی۔ معافی تو مجھے تم سے مانگنی تھی، میں ماں ہونے کا حق ادا نہیں کر پائی، مجھے امی کو تمہیں نہیں لے جانے دینا چاہیے تھا۔ وہ راہب کی معافی کا سن فوراً سینے سے ہٹ اس کے خوبصورت رخسار پر اپنے نرم ہاتھ رکھتے ہوئے ندامت سے گویا ہوئی، کیا میں ایک بار پھر تمہیں اپنے سینے سے لگا سکتی ہوں؟ وہ لچکدار انداز میں استفسار کرنے لگی۔ اسے ابھی بھی قرار نہیں آ رہا تھا، بس نہیں چل رہا تھا کہ اس کے سینے سے لگ کر روتی رہے۔ نہیں، لوگ غلط سمجھیں گے، وہ ہلکے سے کہہ کر اپنے آنسو صاف کرنے لگا۔ اوکاشا برو جانتے ہیں میرے بارے میں؟ وہ تجسس سے پوچھنے لگا۔ ہاں، میں نے شادی سے پہلے تمہیں سب کچھ بتا دیا تھا، ہانیہ آہستہ سے جواب دے ہوئی۔ میں ابھی تک اپنی حقیقت تسلیم نہیں کر پا رہا ہوں، لیکن مر بھی تو نہیں سکتا نا۔ اس کے لہجے سے قرب جھلک رہا تھا، مانو بہت مایوسی ہو اپنی زندگی سے۔ اس کی آنکھیں بے رنگ معلوم ہو رہی تھیں۔ ہانیہ کا دل تڑپ اٹھا اپنے بیٹے کا سخت جملہ سن کر۔ ویسے کیوں پیدا ہوتے ہی نہیں مار دیا مجھے آپ نے؟ اس کا سوال تھا یا نشتر؟ ہانیہ کا پورا وجود چھلنی ہو گیا۔ کاش مار دیا ہوتا تو آج میں اتنی اذیت میں نہ ہوتا۔ وہ نظریں جھکائے ایک آہ بھرتے ہوئے رنجیدہ لہجے میں بولا، ایسا مت کہو، تمہارا اس گناہ سے کوئی تعلق نہیں، گناہ گار میں اور وہ خبیث شخص ہیں۔ تم تو پاک ہو میرے بچے، تم نماز پڑھو، مجھے یقین ہے میرا خدا ضرور قبول کرے گا
تم کیوں ایسی باتیں کر رہے ہو؟ تمہارا کوئی قصور نہیں، تم اسی طرح پاک ہو جس طرح ہر بچہ ہوتا ہے۔ میرے اور اپنے باپ کے گناہوں کا بوجھ تم کیوں اپنے سر لیتے ہو؟ تم وہ ابھی سمجھانے والے انداز میں بول رہی تھی کہ راہب اٹھ کر چل دیا۔ وہ ہانیہ کے سامنے بکھرنا نہیں چاہتا تھا، وہ تو صرف اپنی ماں کی تڑپتی اور بلکتی ممتا کی خاطر اتنی دور چلا آیا تھا۔ میری بات سنو راہب، ایک بار بات تو سنو نا میری۔ وہ تیزی سے اس کے پیچھے دوڑی تھی۔ راہب، اس نے ہاتھ تھام کر روکا تھا اسے۔ کیوں بھاگ رہے ہو مجھ سے؟ وہ ریحانسی لہجے میں پوچھنے لگی۔ آپ سے نہیں بھاگ رہا، میں تو خود سے بھاگ رہا ہوں۔ وہ جیسے خود سے ہی خفا ہو، نظریں جھکائے جھکائے بولا۔ تو مت بھاگو خود سے بھی، تم نے کچھ غلط نہیں کیا۔ دنیا کو ذرا پرواہ نہیں ہوگی اس بات کی کہ ان سب میں میرا کوئی قصور نہیں۔ دنیا تو میرے وجود کو ایک گندگی اور گناہ ہی کہے گی نا۔ وہ کرب بھرے لہجے میں بولا۔ اس کا چہرہ لال سرخ ہو رہا تھا، اپنا ہی وجود اسے گناہ لگتا تھا۔ وہ خود بھی اپنی حقیقت قبول نہیں کر پا رہا تھا۔ دنیا کیا کہتی ہے اس کی پرواہ مت کرو میرے بچے، خود کو مطمئن کرو کہ تم گناہ نہیں، تم حرام نہیں۔ حرام اور گناہ وہ فعل تھا جو ہم نے کیا، سزا ہمارے حصے میں رہنے دو۔ تمہارا وجود تو پاک ہے، اور رہی دنیا کے لوگوں کی بات، تو یہ کسی کے سگے نہیں ہوتے۔ جس کے پاس پیسہ اور شہرت ہے اسی کو سلام کرتے ہیں۔ پیٹھ پیچھے تو بادشاہ کو بھی گالی دیتے ہیں لوگ، اور تم اور میں کیا چیز ہیں پھر؟ لوگوں کو چھوڑو، اپنے ضمیر کو مطمئن کرو کہ تم نے کچھ غلط نہیں کیا۔ تمہارا اس گناہ سے کوئی تعلق نہیں۔ جس طرح شہزادوں کی طرح جیتے آئے ہو اسی طرح جیتے رہو۔ اور یہ مایوسی میرے بیٹے کے چہرے پر ذرا نہیں جچتی۔ وہ دونوں ہاتھوں کا پیالہ بنا کر اس کے خوبصورت چہرے کو اس میں بھر کر اسے سمجھانے لگی۔ میں گناہ گار ہوں تمہاری اس حالت کی، ہو سکے تو مجھے معاف کر دو۔ مجھے بہت ڈر لگتا ہے روز محشر میں ہونے والے سوالوں سے۔ ہو سکے تو معاف کر دو اپنی اس گناہ گار ماں کو، معاف کر دو وہ سارے حقوق جن کی میں نے حق تلفی کی۔ وہ بلک بلک کر روتے ہوئے بولی۔ اوکاشا اسی وقت کار پارکنگ میں داخل ہوا تھا۔ اس نے ہانیہ کے آخری جملے سن لیے تھے۔ اوکاشا کو بھی معاف کر دو۔ اوکاشا نے تمہیں اور تمہاری ماں کو اندھیرے میں رکھا، مگر یقین جانو اوکاشا نے وہی فیصلہ کیا جو میرے نزدیک تمہارے لیے بہتر تھا۔ اوکاشا ان ماں بیٹے کے پاس چلا آیا تھا، وہ بھی معافی کا طلبگار تھا۔ پہلے بھی کہا تھا آپ سے، بار بار اپنا نام نہ لیا کریں، معیوب لگتا ہے۔ وہ پھیکی سی مسکراہٹ لبوں پر سجائے ہوئے بولا۔ اس کی بات سن کر اوکاشا مسکرا دیا۔ اور پلیز آپ بھی معافی مانگنا بند کریں، مجھے آپ سے کوئی شکایت نہیں ہے۔ راہب ہانیہ کے ہاتھوں پر اپنا ہاتھ رکھ کر اس کے دل پر رکھا منو بوجھ اتار رہا تھا۔ اسے اندازہ تھا کہ کتنا تڑپی ہے اس کی ماں۔ وہ لمحہ زندگی کا حسین ترین لمحہ تھا اس مظلوم ماں کے لیے، جب اس کا بیٹا اس کے آنسو پونچھ رہا تھا۔ راہب نے اسے اپنے سینے سے لگا لیا۔ وہ پھوٹ پھوٹ کر دوبارہ رونا شروع ہو گئی۔ نہ جانے کتنی دیر وہ اپنے بیٹے کے کشادہ سینے سے لگی رہی۔ آپ کو کیا کہہ کر بلاؤں میں؟ راہب اوکاشا کو دیکھ کر الجھ کر پوچھنے لگا۔ جو اتبان بلاتا ہے۔ اوکاشا کے نزدیک؟ اوپس، میرا مطلب ہے میرے نزدیک تم اتبان جیسے ہی ہو۔ تم مجھے ڈیڈ، پاپا، ابو، ویسے ابو تھوڑا بوڑھا لگنے لگے گا، اور ابھی تو میں جوان ہوں، تم ڈیڈ ہی بلا لو، یہ میری پرسنالٹی کے مطابق بہتر لگے گا۔ پھر رازداری سے اس کے کان کے پاس آ کر، مگر خوبصورت لڑکیوں کے درمیان برو کہنا، اوکے، اس نے شوخی سے کہا تو ہانیہ اسے گھورنے لگی، جس کے جواب میں وہ اپنی عادت کے مطابق زبان ہونٹوں پر پھیرتے ہوئے آنکھیں میچنے لگا۔ اوکاشا کی کھٹی میٹھی باتیں ان دونوں کے چہروں پر مسکراہٹ بکھیر لائیں۔ موم، پلیز اتبان کو ہمیشہ میری حقیقت سے اندھیرے میں رکھیے گا، کیونکہ میں نہیں چاہتا کہ وہ اس تکلیف سے گزرے جس سے میں گزر رہا ہوں۔ یہ تکلیف جان لیوا ہے، اور میں اپنے بھائی کو اس تکلیف میں نہیں ڈالنا چاہتا۔ اوکاشا نے اس کی بات سنتے ہی پیٹھ تھپ تھپائی اس کی، کیونکہ اس کا فیصلہ اپنی جگہ بالکل درست تھا۔ ہانیہ ایک بیٹے کی حالت دیکھ رہی تھی، بھلا کیسے دوسرے بیٹے کو اسی آگ میں جلنے کے لیے چھوڑ سکتی تھی؟ راہب کے فیصلے پر اسے وقت اور حالات کے آگے مجبور ہو کر راضی ہونا ہی پڑا تھا۔ ہمارے ساتھ چلو نا، میں تمہیں اپنے ہاتھوں سے بنا کر کھانا کھلاؤں گی۔ بہت حسرت ہے ان ہاتھوں کو تمہارے لیے کھانا بنانے کی۔ وہ تو اپنے بیٹے کو چھوڑنے کے لیے تیار ہی نہ تھی، بڑی محبت سے اس کا ہاتھ پکڑ کر کہنے لگی۔ وہ اس بات میں سر ہلا کر ساتھ چلنے کو تیار ہو گیا۔ اسی لمحے ہانیہ کے چہرے سے خوشی کے جام بٹنے لگے، مسرت سے اس کا دل بھر آیا۔ راہب کے ہاتھ کو مضبوطی سے تھام کر آگے آگے چلنے لگی۔ سو جان سے فدا ہو رہا تھا وہ تو اپنی ماں پر۔ ہانیہ کی باتوں نے اسے بہت ڈھارس بندھائی تھی۔
اس نے ایک بار پھر اپنے بیٹے کے وجود کو گناہ نہیں مانا، وہ معاشرے سے نہیں خدا سے ڈرنے والی ماں تھی۔ اتبان کی خاطر اسے راہب کی جدائی برداشت کرنا تھی، کیونکہ ماں کے دل اپنے بچوں کی خوشیوں کے لیے قربانی دینے سے دریغ نہیں کرتے۔ اوئے جلدی چل، دیکھ باہر اتنا ہینڈسم لڑکا آیا ہے۔ انشال بہت اداس رہنے لگی تھی، کیونکہ انجانے میں ہی صحیح مگر اس شہزادے سے دل لگا بیٹھی تھی جو اپنے ہی غموں میں ڈوبا رہتا تھا، جسے ذرا بھی علم نہ تھا کہ ایک سانولی سی لڑکی اپنا ننھا سا دل اسے دے بیٹھی ہے۔ ایک شام وہ ایسے ہی افسردہ سی کھڑکی کے پاس کھڑی تھی کہ یسریٰ آ کر اس کا ہاتھ کھینچتے بولی، ہینڈسم لڑکا؟ وہ یسریٰ کی بات سن کر الجھی تھی۔ ہاں، جس کی تصویر میگزین میں دیکھی تھی ہم نے، اور جس کی میمز تجھے بہت پسند ہے۔ کیا نام تھا؟ وہ نام یاد کرنے کے لیے ذہن پر زور ڈال رہی تھی۔ راہب ابرش ملک، انشال تیزی سے بولی۔ ہاں وہی، پر مجھے سمجھ نہیں آ رہا وہ امیر زادہ ہمارے گھر کیسے؟ اور ابھی یسریٰ کی بات مکمل ہی نہ ہوئی تھی کہ انشال تیزی سے باہر کی جانب دوڑی۔ وہ لاؤنج میں راحیلہ بیگم کے ساتھ بیٹھا تھا۔ راحیلہ بیگم تو اس شہزادے پر صدقے واری جا رہی تھی۔ بے تاب آنکھوں کو جیسے قرار آیا تھا۔ اس شہزادے کو دیکھتے ہی اس کا دل زور زور سے دھڑکنے لگا، ہاتھ پاؤں خود بخود کپ کپانے لگے۔ نہ جانے کیوں پورا جسم عجیب سی کیفیت میں گرفتار ہو گیا تھا اسے دیکھتے ہی۔ وہ خاموشی سے راحیلہ بیگم سے لگ کر بیٹھ گئی اور اسے چوری چوری نظروں سے دیکھنے لگی۔ آج جانا تھا کہ کمبخت محبت کیا چیز ہے۔ ارے بیٹھ کیوں گئی؟ راہب کے لیے کھانا لگاؤ، راحیلہ بیگم نے اسے ٹوکتے ہوئے کہا تو وہ فوراً شرمسار ہو کر کچن کی جانب ابھی ایک قدم بڑھی تھی۔ نہیں، کھانا کھا کر آیا ہوں، وہ نفی میں گردن کو جنبش دیتے ہوئے بولا۔ تو میرے ہاتھ کی بنی چائے پی لیں، انشال نے بڑی محبت سے کہا۔ اس کی آنکھوں کی چمک نے اجازت ہی نہ دی انکار کرنے کی۔ اس نے اس بات میں سر ہلایا تو وہ تیزی سے چائے بنا کر لے آئی۔ چینی کتنے چمچے؟ وہ پاس بیٹھ کر آہستہ آواز میں پوچھنے لگی۔ آواز میں کپ کپاہٹ نمایاں تھی۔ راہب کی نگاہ کا مرکز بنی ہوئی تھی وہ۔ ایک۔ میں آپ کا لاکٹ دینے آیا تھا۔ اس نے جیب سے ایک لال رنگ کا چھوٹا سا لاکٹ باکس نکالا اور میز پر رکھتے ہوئے کہا، مگر میں چاہتی ہوں کہ تم اسے اپنے پاس رکھو۔ وہ تیزی سے احتجاجاً بولی، نہیں، یہ آپ کا ہے، اسے آپ رکھیں، میں نے اس جیسا ایک اور بنوا لیا ہے۔ اس نے اپنے گلے کا لاکٹ دکھاتے ہوئے دھیمے لہجے میں کہا۔ انشال کی نگاہ تو ٹک گئی تھی اس لاکٹ پر، جس سے انس و اس کی ہر چیز پیاری لگتی ہے۔ چلے میں چلتا ہوں، میری موم انتظار کر رہی ہوں گی۔ وہ مسکراتے ہوئے کھڑا ہو گیا۔ اس کا دل نہیں بھرا تھا ابھی۔ وہ اداس نگاہوں سے اس کے خوبصورت وجود کو تکنے لگی تھی۔ انشال، راہب کو باہر تک چھوڑاؤ، راحیلہ بیگم کے کہتے ہی وہ اس بات میں سر ہلا کر راہب کے پیچھے پیچھے چلنے لگی۔ شکریہ۔ راستے میں اس نے اپنے قدموں کی رفتار آہستہ کر لی تھی، جس کے سبب انشال اب اس کے برابر آ کر چلنے لگی تھی۔ اس کے شکریہ کہتے انشال الجھی نگاہ سے دیکھنے لگی۔ کیوں؟ اس دن مجھے ہمت دینے کے لیے۔ وہ آہستہ سے گویا ہوا۔ اوہ، مجھے نہیں لگتا آپ کو اتنی پرانی بات یاد ہوگی۔ یہی تو پرابلم ہے، میرے ذہن کے میموری کارڈ میں ہر بات فکس ہو جاتی ہے، جیسے وہ ناراض ہو اپنی یادوں سے۔ ویسے کہاں غائب ہو گئے ہیں میمر جی آپ؟ نہ کوئی فنی پوسٹ، نہ ویڈیو، نہ میسج کا رپلائی۔ وہ شکوتاً بولی۔ اپنے غموں سے فراغت حاصل کرنے کی کوشش کر رہا ہوں، وہ رنجیدہ لہجے میں جواب دے ہوا۔ اس کی بات سنتے ہی انشال نے رک کر اس کا چہرہ دیکھا۔ کیوں؟ پھر سے کچھ ہوا ہے کیا؟ وہ پریشان ہو کر استفسار کرنے لگی۔ کچھ؟ وہ طنزیہ مسکرایا تھا۔ رائٹر صاحبہ، میری بھی کہانی لکھ دیں گی آپ؟ اس کے سوال پر انشال چونکی تھی۔ ضرور، مگر سبق ہونا چاہیے اس میں لوگوں کے لیے۔ وہ تھوڑی دیر سوچنے کے بعد مسکراتے بولی، سبق؟ اس نے ٹھنڈی آہ بھرتے ہوئے کہا، سبق تو کتابیں دیتی ہیں، میں زندگی دے رہا ہوں اپنی، کیونکہ جو درس زندگی سکھاتی ہے وہ کسی کتاب میں میسر نہیں۔ وہ اسمارٹ سی مسکراہٹ لبوں پر سجائے بولا، یہ بھی ہے۔ وہ اتفاق کرنے لگی، میں آپ کو میسج پر سٹوری سینڈ کر دوں گا۔ مجھے آپ کی طرح لکھنا اور جذبات ڈالنا نہیں آتا، تو آپ دیکھ لیجئے گا۔ وہ کہہ کر ابھی ایک قدم آگے بڑھا ہی تھا۔ اور اپنی میمز شیئر کرنا کب شروع کر رہے ہیں؟ مجھے بہت پسند ہے آپ کی میمز۔ میمز پسند ہے یا میمز پوسٹ کرنے والا؟ اچانک اس کے اس سوال پر وہ بری طرح سے چونکی تھی۔ راہب اس کی طرف رخ کیے، آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر سنجیدگی سے پوچھنے لگا۔ راہب نے مانو اس کے دل کا چور پکڑ لیا تھا۔ وہ بوکھلا کر نفی کرنے کی کوشش کرنے لگی، مگر کمبخت زبان ساتھ نہیں دے رہی تھی۔ راہب نے انشال کی آنکھوں میں آنے والی چمک دیکھ لی تھی۔ اس کا جواب میں بری طرح بوکھلا جانا
राहिब के चेहरे पर एक अजीब सी मुस्कुराहट बखेर लाया। उसके चेहरे पर आने वाले तासुरात इंशाल समझने से कासिर थी। चले मैं स्टोरी सेंड करता हूँ, वो बगैर कोई जवाब लिए मुस्कुराहट लबों पर सजाए कहकर चल दिया। इंशाल तो हैरत से तकती की तकती रह गई थी उसे। मैंने मना क्यों नहीं किया? ऐसा क्यों लगा जैसे मेरी कोई चोरी पकड़ी गई हो? क्या मैं वाकई राहिब को पसंद करती हूँ? कभी कभार इंसान अपनी ही फीलिंग से नावाकिफ होता है, और यही हाल इंशाल का था। वो उलझी रह गई थी। पूरी रात उसका किया सवाल जहन में गर्दिश करता रहा। युसरा, तुमने तो मोहब्बत की है ना? क्या बता सकती हो कैसे पता चलता है कि हमें उस शख्स से मोहब्बत हो गई है? युसरा के कमरे में वो सुबह होते ही चली आई थी। उसके मुंह से कंबल खींचते हुए सवाल करने लगी। ओह अल्लाह की बंदी, ये कोई वक्त है इस तरह के सवालात करने का? युसरा उसके हाथ से कंबल खींचकर अपने मुंह पर उड़ाते हुए बोली। मुझे उलझा दिया है इस सवाल ने, प्लीज़ जवाब दो ना। वो दोबारा उसका कंबल खींचने लगी थी। अल्लाह अल्लाह, तुम्हें क्यों जानना है? तुम्हें भी किसी से मोहब्बत हो गई है क्या? युसरा कंबल पर अपनी पकड़ मजबूत करके इस्तफसार करने लगी। नहीं, मेरी दोस्त है एक यूनिवर्सिटी में, उसने पूछा है मुझसे। इंशाल बहाना बनाने की कोशिश करने लगी। तो अपनी दोस्त से कहो मुझसे कॉल पर बात कर ले। अब जाओ और सोने दो मुझे, सुबह ही सुबह नींद खराब कर दी। वो मुंह बिसोर कर कंबल खींचने लगी। उफ, कितने नखरे दिखा रही हो ना तुम, बता दो ना यार। इंशाल ने कंबल छोड़कर इस बार उसका बाजू पकड़कर खींचते हुए कहा। वो ना चाहते हुए भी उठ बैठी। पूछो क्या पूछना है? वो बेजारी से अपने मुंह पर आने वाले बाल पोनी में कैद करते बोली। कैसे पता चले कि हमें मोहब्बत हो गई है? वो निहायत तजस्सुस से इस्तफसार करने लगी। कोई बहुत अच्छा लगने लगे, वो ना हो तो उसकी कमी महसूस हो, बार बार उससे मिलने और बातें करने का दिल करे, उसके बगैर कुछ भी अच्छा ना लगे। उसे देखते ही चेहरे पर बड़ी सी मुस्कुराहट आई। उसे युसरा की बताई हुई हर अलामत को इंशाल ने अपने अंदर पाया था। उसे उस शहजादे से मोहब्बत हो गई थी। ओह नो, मोहब्बत हो गई। युसरा भी अलामत बयान कर ही रही थी, किसी माहिर लव गुरु की तरह। इंशाल बीच में ही अपना सर पकड़कर बोली। किस से और किसको? युसरा फौरन इश्तियाक से पूछने लगी। मर गई मैं तो, वो परेशानी के आलम में कहती हुई अपने कमरे में चली आई। बहुत अच्छा लड़का है अरमान, तुम्हारा क्या ख्याल है उस बारे में? दुआ और अरमान अपने घर ही आए हुए थे, क्योंकि राहिब मिसिज उकाशा की फैमिली के साथ अकेले टाइम स्पेंड करना चाहता था। दुआ अपने वालिद के सवाल पर हैरत से उन्हें देखने लगी। आपको पता है ना मैं शादी नहीं करना चाहती, फिर अचानक ये सवाल क्यों? वो अपने बेड की चादर ठीक करते हुए लापरवाही से बोली। लाओ, एक साइड से मैं सेट करवा देता हूँ। वो कहकर चादर सेट करवाने में मदद करने लगा। देखा तुमने, दो लोगों ने मिलकर सेट की तो चादर 2 मिनट की जगह 1 मिनट में सेट हो गई। जिंदगी का भी यही हाल है, अकेले संवारने की कोशिश में बहुत वक्त लगेगा, मगर अरमान जैसे अच्छे साथी को मिला लोगी तो जल्दी संवर जाएगी, और वक्त भी बचेगा इसे जीने का। वरना कहीं ऐसा ना हो कि जो संवारने संवारने में पूरी जिंदगी गुजर जाए, जीने का मौका ही ना मिले। और फिर अब लोग बातें बनाने लगे हैं, कहते हैं कि दुआ कमाती है इसलिए उसका बाप उसकी शादी नहीं करेगा। मुझे बहुत दुख होता है लोगों के तल्ख जुमले सुनकर। मैं मानता हूँ तुम मेरी बेटी नहीं बेटा हो, मगर ये मुआशरा इस बात को नहीं समझता। ये मत समझना कि मैं दबाव डाल रहा हूँ शादी के लिए, मगर ये बूढ़ी आंखें तुम्हारी शादी का ख्वाब देखने लगी हैं। यकीन मानो, कभी सोचता हूँ कि मेरी बेटी और लड़कियों की तरह डोली में नहीं बल्कि लड़कों की तरह घोड़े पर बैठ कर आएगी, और मैं फख्र से अपनी बेटी के घोड़े की लगाम पकड़कर आगे आगे चलूंगा। वो दुआ के सर पर शफकत और मोहब्बत से हाथ रख आंखों में नमी और चेहरे पर मुस्कान लाए हुए बोले। उनकी बातें उसके दिल पर लगी थी। अरमान छुट्टियों पर आया हुआ है तुम्हारी तरह, उसके वालिदैन जवाब मांग रहे हैं, तुम्हारी तरफ से हाँ कह दूं? उन्होंने हुक्म सादिर नहीं किया था बल्कि अपनी बेटी की रजामंदी दरियाफ्त की। दुआ ने सर इस बात में हिला दिया। अरमान को जब दुआ के वालिद के मुस्बत जवाब की खबर मिली तो फूले नहीं समा रहा था खुशी से। सबसे पहले अपनी खुशी राहिब से शेयर करने के लिए उसे कॉल मिलाई। उसने भी फ़ौरन रिसीव की। दुआ मान गई है शादी के लिए, और यह खुशी की खबर मैं सबसे पहले तुमसे शेयर करना चाहता था। मुझे पता है तुमने जवाब में मुबारकबाद तो देनी नहीं, आंखों से जवाब दोगे हर बार की तरह। तो मैं बता दूं, मुझे नज़र नहीं आने वाला। इसलिए वो नॉन स्टॉप बोले जा रहा था। चुप, बोलने का मौका दोगे तो मुबारकबाद दूंगा ना, वो झुंझला कर बोला।
जिस पर अरमान ने जबान दांतों तले दबाई। सॉरी सॉरी, बहुत बहुत मुबारक हो। राहिब दिली तौर पर अरमान के लिए खुश था। इन सालों में वो दोस्त, साथी, सेक्रेटरी, बॉडीगार्ड, कुक सब था राहिब के लिए। अरमान की कॉल काटते ही दुआ की कॉल आई। उसने भी सबसे पहले राहिब को ही इत्तला दी थी। उसने अपनी पूरी कहानी लिखकर इंशाल को सेंड कर दी। आखिर में एक मैसेज लिखा, मुझे नहीं पता कि इस कहानी को कोई पढ़ना भी चाहेगा या नहीं, क्योंकि इस कहानी का हीरो अमीर कबीर ख़ानदान का चश्मो चराग नहीं है, बल्कि एक अमीरजादे के फ़न के नतीजे में पैदा होने वाली हराम की औलाद है। मेरी पूरी ज़िंदगी को रौंद कर रख दिया उस अमीरजादे के एक गुनाह ने। वो अब चाहे जितनी भी माफ़ी मांग ले, उसकी माफ़ी मेरी ज़िंदगी में पैदा होने वाली महरूमियों को तो पुर नहीं कर सकती ना। कभी कभार सोचता हूँ काश मैं भी एक आम बच्चा होता, मेरे वालिदैन, मेरे माँ बाप दोनों मेरे पास होते, मुझे छोटी सी उम्र में ये तकलीफ़ बर्दाश्त ना करनी पड़ती कि मैं लावारिस बच्चा हूँ जिसे एक खातून ने अपनी बेटी के लिए अडॉप्ट किया। यकीन मानो, मुझे लगता था मैं वो शहजादा हूँ जिसका अपने दिल पर कोई इख्तियार नहीं। फिलहाल छोड़ो। ये लिखते हुए वो मुस्कुराया, क्योंकि ये इंशाल का तकिया कलाम था। कुछ भी और पूछना हो तो मैसेज कर देना। अल्लाह हाफिज़। उसकी स्टोरी को पढ़ते वक्त इंशाल को राहिब और सिला के निकाह का इल्म हुआ। इंशाल का नन्हा सा दिल किरची किरची हो बिखरा था। अपनी पहली मोहब्बत के नाकाम होने का दर्द सहना इतना आसान नहीं होता। कहानी पढ़ती जाती और रोती जाती। राहिब के एक एक लफ्ज़ से कुर्ब झलक रहा था। उसे अब समझ आई थी राहिब के चेहरे पर आने वाले तासुरात की। उसे राहिब की स्टोरी से पता चला कि उसने पहली बार इंशाल को एक गाड़ी में देखा था, जब वो शीशे पर लिख रही थी। उस वक्त उसकी उर्दू बहुत कमज़ोर थी। बहुत हैरान हुई थी वो कि राहिब को उसका लिखा आखिरी जुमला आज भी याद था। नदीम दिल के सकून का मुतलाशी हो गया था। अपने बेटे की हालत देखने के बाद न जीता था न मरता था। वो इस्लामाबाद आकर उस कचरे के ढेर के सामने बैठकर बहुत रोया, खुद को लानते मलामतें करता रहा। वापसी पर उस यतीम खाने पहुंचा जहां राहिब रहा करता था। उसे वहां एक बच्ची रोती हुई नजर आई। बहुत मोहब्बत से उसे गोद में बिठाकर चुप कराने लगा। अमरीन, रो मत बेटा, मिसबा आपी को बताओ क्या चाहिए आपको। मिसबा भी अमरीन को चुप कराने के लिए गई थी, मगर ये देख काफ़ी हैरान हुई कि नदीम पहले ही उसे चुप करा चुका था। आप कौन? पहले तो आपको यहाँ नहीं देखा। मिसबा नदीम को उलझी निगाहों से देखकर बोली। नदीम उसे देखते ही पहचान गया था। होते हैं कुछ हसीन चेहरे जो आंखों में बस जाते हैं। मैं नदीम। इतनी पुरानी मुलाकात उसे याद नहीं होगी, इसलिए फिर से अपना तारुफ देने लगा। अच्छा चलो अमरीन, अंदर चलो मेरे साथ। वो बच्ची का हाथ पकड़कर बोली। क्या आप यहीं रहती हैं? नदीम पूछे बगैर न रह सका। नहीं नहीं, बस कभी दिल उदास होता है तो यहाँ चली आती हूँ, इन बच्चों के साथ खेलने में। कब उदासी गायब हो जाती है पता ही नहीं चलता, वो मुस्कुराते हुए कहने लगी। क्या वाकई दिल को सुकून मिल जाता है? नदीम बड़े पुरतजस्सुस अंदाज में इस्तफसार करने लगा। मुझे तो मिलता है, औरों को मिलता है या नहीं मुझे नहीं खबर, वो जवाब देकर जाने लगी। नदीम भी तो सुकून का ही मुतलाशी था। बहुत दौलत थी उसके पास, नहीं था तो उसे खर्च करने वाला कोई वारिस। अगर मुझे सुकून ना मिले तो मैं भी यहाँ रोज़ आ सकता हूँ क्या? उसके सवाल पर वो मुस्कुरा दी। बिल्कुल आ सकते हैं। इन बच्चों को बहुत अच्छा लगता है जब कोई अपना कीमती वक्त इन्हें देता है, लेकिन अगली बार जब आएँ तो खिलौने लेकर आने की कोशिश कीजिएगा। बच्चे बहुत जल्दी मायूस हो जाएंगे आपसे। देखने में खाते पीते घर के मालूम होते हैं। थोड़े से खिलौने ले आना, मुझे नहीं लगता आपकी जेब पर भारी पड़ेगा। वो मुस्कुराते हुए बोली थी। आप शादीशुदा हैं? उसके अगले सवाल पर निस्बत चौंकी। आप ये क्यों पूछ रहे हैं? वह भ्रू उचका कर बोली। वो आपकी नाक में लौंग नहीं है। हो सकता है आपके यहाँ रिवाज ना हो पहनने का। उसके जवाब पर वो थोड़ी देर खामोश रही। हमारे यहाँ भी लौंग पहनते हैं नाक में, मगर सिर्फ शादीशुदा खवातीन। तो आप शादीशुदा नहीं हैं? वो तेज़ी से बोला। उसके बालों में चांदी का बाल नुमायाँ था। आप क्यों मेरी लाइफ में इतना इंटरेस्ट ले रहे हैं? वो जैसे खफा हुई थी उसके सवालों पर। सॉरी, आपको बुरा लगा हो तो। वो फ़ौरन ही शर्मसार होकर माफ़ी मांगने लगा। मिसबा कुछ भी कहे बगैर वहाँ से चली गई। नदीम ने अपना वक्त उन यतीम बच्चों के साथ गुजारना शुरू कर दिया था। तब उसे वहाँ काम करने वाली एक खातून से पता चला कि मिसबा के वालिद बहुत गरीब हैं और कसाई बरादरी में जहेज़ बहुत देते हैं। मिसबा के वालिद ने जैसे तैसे करके अपनी बड़ी बेटी की शादी तो कर दी, मगर मिसबा का जहेज़ ना जोड़ पाए, जिसकी वजह से उसकी उम्र ढल गई। साथ साथ वो पढ़ी लिखी भी थी, इसलिए कोई रिश्ते ना आए, क्योंकि अक्सर कसाई बरादरी के लड़के कहते हुए सुनाई देते कि पढ़ी लिखी लड़कियां घर नहीं बसाती।
یہ سب سن کر ندیم کو شدید دکھ ہوا، کیونکہ اس نے مصباح کو جوانی میں دیکھ رکھا تھا۔ وہ واقعی بہت حسین و جمیل لڑکی تھی۔ شاید پریشانی اور غموں نے اس کے چہرے کی شادابی چھین لی تھی۔ جہیز واقعی ایک لعنت ہے۔ یہ وہ لعنت ہے جس کے سبب نہ جانے کتنے غریبوں کی بیٹیاں گھر بیٹھی رہ جاتی ہیں، چاہے وہ کتنی ہی خوبصورت کیوں نہ ہو۔ ندیم نے ایک بچے کے ہاتھوں مصباح کو پھولوں کا گلدستہ بھجوایا۔ اس پر ایک کارڈ لگا تھا جس پر لکھا تھا کہ مجھ سے شادی کرو گی، میں امیر ضرور ہوں مگر تمہیں کبھی بھی اولاد کا سکھ نہیں دے پاؤں گا۔ اگر میرے آپ کے ساتھ مجھے قبول کرنے کے لیے تیار ہو تو بتا دو، میں رشتہ لے آؤں گا۔ ندیم کی آنکھوں کو وہ پہلی ہی نگاہ میں اچھی لگی تھی۔ اس کے پرپوزل کے جواب میں مصباح خود ہی چلی آئی۔ میرے ابو بہت غریب ہیں، ہم جہیز نہیں دے سکتے۔ مصباح جیسی لڑکیاں ایک مضبوط ساتھ کی اہمیت اچھے سے جانتی ہیں۔ کسی کے لیے وہ نامرد تھا تو کسی لیے ایک چھت کی مانند۔ تم راضی ہو میری اتنی بڑی کمی کے بعد بھی مجھ سے شادی کرنے کے لیے؟ ندیم بے یقینی سی کیفیت میں پوچھنے لگا۔ ہاں، آپ چاہتے تو مجھے اندھیرے میں رکھ کر بھی شادی کر سکتے تھے، مگر آپ نے ایسا نہیں کیا۔ پھر وہ ہلکا سا مسکرائی۔ اس یتیم خانے کے سارے بچوں کو میں اپنا ہی مانتی ہوں، مگر اس کی پیشانی پر بل نمودار ہوئے، جیسے کسی بات نے پریشان کیا ہو۔ مگر کیا؟ مگر میں قصائی برادری سے ہوں، ہمارے یہاں غیر قوم میں شادی نہیں ہوتی۔ اگر آپ رضامند ہیں تو میں آپ کے والد سے خود بات کر لوں گا۔ وہ جھینک گئی تھی۔ اس کا جملہ سن کر اور اس بات میں سر ہلا کر مسکرانے لگی۔ ندیم دوسرے ہی دن مصباح کے گھر پہنچ گیا تھا اپنے والدین کو لے کر۔ عائشہ بیگم کے بہت اصرار اور ہمیشہ خوش رکھنے کے دعوے پر مصباح کے والد نے رشتے کی ہاں کر دی، کیونکہ اپنی برادری سے اچھے رشتوں کے انتظار میں مصباح کو گھر بٹھا کر رکھنے پر جو اس کے بالوں میں چاندی اتر آئی تھی انہوں نے بھی دیکھ رکھی تھی۔ مصباح کے والد کی حالت کو اس باپ کا دل بخوبی سمجھ سکتا ہے جس نے اپنی بیٹی کے اچھے رشتوں کے انتظار میں اسے بوڑھا ہوتے دیکھا ہو، اس کی جوانی اور چہرے کی شادابی کو ڈھلتے دیکھا ہو۔ نہایت سادگی سے نکاح کی تقریب منعقد ہوئی۔ بہت بہت مبارک ہو انی۔ انشال بہت خوش تھی اپنی خالہ کے نکاح پر۔ اس کے منہ میں مٹھائی ڈالتے ہوئے وہ بولی۔ 2 سال گزر گئے۔ ایک دن صلہ کو ایک پھولوں کا گلدستہ ملا، ساتھ ساتھ اس میں ایک انویٹیشن کارڈ۔ واؤ، بڑے پیارے پھول ہیں، کس نے دیے؟ ابریش پھولوں کو دیکھ کر ابرو چکا کر استفسار کرنے لگی۔ RI نیٹ ورک کے مالک کو جانتی ہیں؟ صلہ کے سوال پر نفی میں گردن کو جنبش دینے لگی وہ۔ پرسنلی کبھی ملنا نہیں ہوا پر نام بہت سن رکھا ہے۔ یہ سافٹ ویئر بنانے کی بہت بڑی کمپنی ہے لندن میں۔ ساتھ ساتھ اب انہوں نے پوری دنیا میں RI نیٹ ورک کو ڈراپ شپنگ سافٹ ویئر سے متعارف کروایا ہے، جس طرح کہ پاکستان۔ اس طرح اب پوری دنیا میں RI نیٹ ورک چل رہا ہے۔ پر تم کیوں پوچھ رہی ہو؟ کیونکہ RI نیٹ ورک کے مالک نے مجھے انویٹیشن کارڈ بھیجا ہے لندن میں ہونے والی تقریب کا۔ صلہ الجھ کر جواب دے ہوئی۔ تمہیں بھیجا ہے؟ پر کیوں؟ ابریش نے الجھ کر سوال کیا، جس پر صلہ نے لا علمی سے کندھے اچکائے۔ تو جانے کا ارادہ ہے؟ نو، میں بھلا کیوں جانے لگی ایک اجنبی کی دعوت پر؟ وہ لاپرواہی سے کہہ کر ایک بار پھر پھولوں کا گلدستہ دیکھنے لگی جن سے بڑی پیاری مہک آ رہی تھی۔ تمہیں جانا چاہیے، آخر اتنے پیارے پھول دینے والے کا دل توڑنا اچھی بات نہیں ہے۔ ابریش شوخی سے بولی۔ موم، وہ سر جھٹکتے ہوئے بولی۔ بہت اداس سی رہتی تھی صلہ، اس کے چہرے کی چہک مانو غائب ہو گئی تھی۔ ابریش نے بہت بار وجہ پوچھی مگر اس نے کوئی جواب نہیں دیا۔ ابریش کو علم تھا کہیں نہ کہیں اس کی اداسی کی وجہ راہب ہے۔ ابریش کے بہت اصرار پر وہ مرے دل سے لندن پہنچ گئی تقریب میں شرکت کرنے کے لیے۔ لوگ RI نیٹ ورک کے مالک کی ایک جھلک دیکھنے کے لیے بے تاب تھے، کیونکہ اس نے 2 سالوں میں جو نام اور پیسہ کمایا تھا اس کے سبب اس کا شمار دنیا کے امیر ترین لوگوں کی لسٹ میں ہونے لگا تھا، مگر وہ کیمرے کے سامنے ابھی تک نہیں آیا تھا۔ یہ تقریب RI نیٹ ورک کے مالک کو ایوارڈ دینے کے لیے رکھی گئی تھی۔ موم بھی نہ فالتو میں مجھے یہاں بھیج دیا۔ وہ جوس کا گلاس پکڑے اسٹیج کی جانب دیکھتے بولی۔ وہاں بیٹھنے کے لیے گول میز کا انتظام کیا گیا تھا۔ صلہ کو سب سے آگے والی میز پر جگہ دی گئی تھی۔ اس تقریب میں بڑے بڑے بزنس مین، فلمی ستارے، سیاستدان اور دیگر شعبوں سے تعلق رکھنے والے لوگ آئے تھے۔ سب کی نگاہیں اس شخص کی منتظر تھیں۔ تقریب کا آغاز ہوا۔ مجھے پتا ہے آپ سب RI نیٹ ورک کے مالک کو دیکھنے آئے ہیں، تو اب ہم اور آپ کو انتظار نہیں کروائیں گے۔ لیجیے آ گئے ہمارے مہمان خصوصی جن کا آپ سب کو بہت بے صبری سے انتظار تھا۔ RI نیٹ ورک کے مالک راہب ابریش ملک، ہوسٹ کے انگریزی میں کہتے ہی جہاں پورا ہال تالیوں سے گونج اٹھا تھا، وہیں صلہ ہکا بکا نگاہیں لیے پیچھے پلٹی۔ کالے پینٹ کوٹ میں وہ ایک ادا سے چلتا اسٹیج کی جانب آیا تھا۔
सिला का तो हैरत से मुंह खुला का खुला रह गया था। एक सरसरी निगाह वो उस जिद्दी और मगरूर शहजादी पर डालते आगे बढ़ा। आप ये अवार्ड मेरी मॉम को दें, क्योंकि मैं आज जहाँ भी हूँ ये सब अपनी मॉम की बदौलत हूँ। फिर वो सामने की तरफ देखते हुए ऊंची आवाज में बोला, प्लीज मॉम स्टेज पर आए। उसके इल्तजाई अंदाज में कहते सिला फिर से पीछे मुड़ी। इस बार अब्रिश मलिक मुस्कुराते हुए स्टेज की जानिब चलती हुई आई। अब्रिश का चेहरा खुशी से दमक रहा था। राहिब ने आज उसका सर फखर से बुलंद कर दिया था। हानिया, उकाशा, उतबान, दुआ और अरमान भी उसकी खुशी में बराबर के शरीक थे। हानिया आंखों ही आंखों में न जाने कितनी बार अपने बेटे पर सदके वारी गई थी। राहिब ने मुस्कुराते हुए उसकी जानिब देखा तो वो भी जवाबन मुस्कुराने लगी। आंखों में नमी नुमायां थी उस माँ के। उकाशा और उतबान मुसलसल उसके लिए तालियां बजा रहे थे। अब्रेश का चेहरा खुशी से दमक रहा था। राहिब ने आज उसका सर फखर से ऊंचा कर दिया था। हानिया, उकाशा, उतबान, दुआ और अरमान भी उसकी खुशी में बराबर के शरीक थे। हानिया आंखों ही आंखों में न जाने कितनी बार अपने बेटे पर सदके वारी गई थी। राहिब ने मुस्कुराते हुए उसकी जानिब देखा तो वो भी जवाबन मुस्कुराने लगी। आंखों में नमी नुमायां थी उस माँ के। उकाशा और उतबान मुसलसल उसके लिए तालियां बजा रहे थे। हम आपको ऐसे नहीं जाने देंगे सर, कुछ सवालात हैं आपके लिए, प्लीज़ उनका जवाब दें। शो होस्ट करने वाले लड़के ने राहिब को रोकते हुए अंग्रेज़ी ज़ुबान में कहा, जिस पर वो इस बात में सर हिलाने लगा। उससे 3-4 सवालात पूछे गए जिनका जवाब उसने फ़कत गर्दन को जुम्बिश देकर दिया। क्या आपको कभी किसी लड़की से मोहब्बत हुई? ये वो सवाल था जिसके जवाब में उसने नज़र उठाकर सामने बैठी मगरूर शहज़ादी को देखा था। बहुत, और अल्हम्दुलिल्लाह वो मेरे निकाह में है, उसने अंग्रेज़ी ज़ुबान में जवाब दिया। उसका जवाब सुनते ही सिला की निगाहें उसके हसीन वजूद पर टिक गईं। सुर्ख आंखों से आंसू झलकने के लिए बेताब नजर आ रहे थे। उसने अपना सेल निकालकर हॉल में मौजूद साउंड सिस्टम हैक कर लिया। अचानक अंधेरा छा गया और एक सफ़ेद रोशनी सिला पर आकर टिक गई, जिसके सबब सबकी तवज्जो का मरकज़ बन गई। वो, सारी दुनिया से जीत कर आया हूँ मैं इधर, तेरे आगे ही हारा हूँ, क्या तूने किया है असर। मैं दिल का राज कहता हूँ कि जब जब सांसें लेता हूँ तेरा ही नाम लेता हूँ, ये तूने क्या किया। इस गाने से पूरा हॉल गूंज उठा। वो आंखों में रुमानियत लिए सीढ़ियाँ उतरकर सिला की जानिब चलता हुआ आया। ये सिर्फ गाना नहीं था, वो वाकई अपनी मगरूर शहजादी के लिए पूरी दुनिया को जीत कर आया था। उसके पास आकर घुटनों के बल बैठकर अपनी छोटी उंगली से उसकी नाजुक छोटी उंगली पकड़कर खींचा, बिल्कुल उसी तरह जैसे निकाह के वक्त खींचा था। लेकिन आज जवाब में शहजादी की तरफ से गुस्सा नहीं, बल्कि भरी भरी आंखें थीं जिनमें शिकवे और शिकायत झलक रहे थे। शुक्रिया मेरी हमसफ़र बनने के लिए, शुक्रिया मेरा हौसला बनने के लिए, मेरा हौसला बनने के लिए, शुक्रिया मुझे चैलेंज देने के लिए, शुक्रिया मेरी ज़िंदगी में खामोशी से दाखिल होकर आदत बन जाने के लिए। हाले दिल फ़ोन पर बहुत सुना दिया, अब सामने बैठकर सुनना चाहता हूँ। आज आंखें मोहब्बत से लबरेज थीं उसकी। तुम्हें पता था कि मैं कॉल करती हूँ? वो हैरत से पूछने लगी। उसने जवाब में मुस्कुराते हुए इस बात में सर हिलाया। पहली बार जब कॉल आई थी उसने इतनी ख़ास तवज्जो नहीं दी, मगर जब दूसरे दिन कॉल आई तो उसने नंबर की मालूमात निकलवाई। तब उसे पता चला कि ये सिला का नंबर है। राहिब शुरू से जानता था कि उसे कॉल करने वाली कोई और नहीं, उसकी अपनी बीवी है। तुम्हें पता है मुझे तुमसे बेपनाह मोहब्बत कब हुई? जब मैंने कॉल करके तुम्हें अपने गम में पहली बार शरीक किया और तुम बराबर का मेरे साथ रोई। फिर अगले ही दिन दोस्त से मिलने का बहाना बनाकर इस्लामाबाद मुझसे मिलने चली आईं। उसकी बात सुनकर वो रोने लगी। तुमसे लड़े बगैर एक दिन नहीं गुजरता था मेरा। तुम्हारे जाने के बाद बहुत शिद्दत से तुम्हें याद करने लगी, इसलिए तुम्हारी आवाज़ सुनने के लिए फ़ोन करती। वो रोते हुए बोली। वो दोनों उर्दू ज़ुबान में गुफ्तगू कर रहे थे, इसलिए इर्द गिर्द बैठे लोग उनकी बातें समझने से तकरीबन कासिर थे। उस शहजादी की नाक लाल सुर्ख हो गई थी, जिसे देखकर वो सो जान से फिदा होकर मुस्कुराने लगा था। जब तुम निकाह वाले दिन भाग गए थे ना, तो वापस क्यों आए? ये वो सवाल था जो आज भी उसके जहन में उलझा था। जहन को तो यही कहकर बहलाया था कि सिर्फ मोम के लिए वापस आया हूँ, मगर दिल को अच्छी तरह इल्म था कि वजह तुम थी। उसने मुस्कुराते हुए आज अपनी छुपी हुई मोहब्बत का इकरार भी कर लिया था।
کیا اس ناچیز کی دلہن بننا پسند کریں گی آپ، جس کی پوری زندگی آپ کے سامنے کھلی کتاب کی مانند ہے؟ اس نے جیب سے ایک کالے رنگ کا باکس نکال کر کھولتے ہوئے استفسار کیا۔ باکس میں انتہائی خوبصورت اور نازک ڈائمنڈ رنگ تھی۔ سلا نے مسکراتے ہوئے اس بات میں سر ہلایا۔ راہب نے سب کے سامنے اس کے نازک ہاتھ کو تھام کر انگوٹھی پہنا دی۔ ابرش کی آنکھیں بھر آئیں اپنے خواب کو سچا ہوتا دیکھ کر۔ اس کے انگوٹھی پہناتے ہی پورا ہال تالیوں سے گونج اٹھا۔ ہانیہ کی آنکھیں آپ دیدہ ہوئی تھیں۔ راہب نے ہانیہ سے الگ سے سلا کو ملوایا۔ سلا جانتی تھی کہ وہ راہب کی ماں ہے۔ اللہ تم دونوں کی جوڑی سلامت رکھے۔ ہانیہ نے سلا کے گال پر ہاتھ رکھ کر اسے دعا دی۔ اور ہماری بھی، ارمان تیزی سے بولا۔ ہاں ہاں تم دونوں کی بھی۔ ہانیہ دعا کی گود میں 4 ماہ کی ننھی بچی کو دیکھ کر بولی۔ کیا سوچ رہے ہو اتبان؟ اوکاشا بہت دیر سے محسوس کر رہا تھا کہ اتبان کچھ خاموش سا ہے۔ یہی کہ میں بھی ایک دن راہب برو جیسا بڑا آدمی بنوں گا۔ لوگ میرے لیے بھی ایسے تالیاں بجائیں گے جیسے برو کے لیے بجا رہے ہیں۔ وہ انگریزی زبان میں راہب کی شخصیت سے متاثر ہوا تھا۔ اس کی شخصیت ایک مثالی شخصیت تھی۔ وہ زندگی کی تلخ حقیقتوں سے لڑ کر آج اس مقام پر پہنچا تھا کہ دنیا اسے حسرت بھری نگاہوں سے دیکھ رہی تھی۔ راہب جیسے انگنت بچے ہمارے نزدیک جو بہت ہوشیار اور ذہین بھی ہیں، جو ملک و قوم کی تقدیر بدل سکتے ہیں، بس انہیں تھوڑی سی توجہ کی ضرورت ہے۔ انشال فیس بک کی ایک مشہور رائٹر بن چکی تھی۔ اس کی اس شہرت کے سبب ایک مشہور چینل نے اسے ڈرامہ لکھنے کی آفر کی۔ جب یہ بات اس نے اپنے گھر والوں سے شیئر کی تو طوفان برپا ہوا۔ قصائی برادری کی لڑکی اور وہ بھی ایک رائٹر، اپنے آپ میں ہی ایک کمال تھا۔ پہلے تو کوئی راضی نہ تھا، مگر وہ بھی دھن کی پکی تھی۔ آخرکار اسے اجازت مل ہی گئی۔ اس نے پہلا ڈرامہ راہب کی سٹوری پر لکھا جو بہت ہٹ ہوا۔ وہ بہت مشہور رائٹر بن گئی تھی آج۔ ایک انٹرویو میں اس سے سوال کیا گیا، میم یہ ڈرامہ آپ کے لیے کیا ویلیو رکھتا ہے؟ جواب میں اس کے چہرے پر مسکراہٹ نمودار ہوئی۔ دل کا رشتہ ہے اس ڈرامے سے۔ وہ راہب کا اتارا لاکٹ گلے میں سجا کر رکھتی تھی۔ اس کی پہلی محبت فقط افسانہ بن کر رہ گئی۔ پہلے رنگ کا غم، پھر بھائی کے انتقال کا غم، پھر اپنی محبت کے ادھورے رہ جانے کا غم۔ ان غموں نے اس کی شخصیت پر گہرا اثر ڈالا تھا، جس کی وجہ سے اس کے قلم میں بلا کی تاثیر آ گئی تھی۔ انٹرویو ختم ہوتے ہی وہ اٹھ کھڑی ہوئی اور جانے کو تیار ہوئی کہ اس کے سیل پر ایک میسیج آیا۔ وہ راہب کا تھا۔ السلام علیکم رائٹر صاحبہ، ایک لنک بھیجا ہے آپ کو، چیک کر لیں، یہ آپ کی ٹائپنگ میں مدد کرے گا۔ لنک واٹس ایپ رائٹر کا تھا۔ اس سافٹ ویئر کو راہب نے خاص انشال کے لیے بنایا تھا۔ انشال کے چہرے پر مسکان بکھر آئی، یہ دیکھ کر کہ راہب کو آج بھی یاد تھا کہ ٹائپنگ میں اسے مشکل ہوتی ہے۔